کہ قانون سازی پارلیمنٹ کا حق ہے، پارلیمنٹ کا حق عدالت نہیں چھین سکتی ہم سے، اسے حق نہیں ہے کہ وہ مجھے کہے کہ آپ نے یہ قانون اس طرح کیوں بنایا ہے. میں سوچتا ہوں کہ نیب کا تو ادارہ ہی نہیں ہونا چاہیے تھا. نیب کے ادارے کے سابقہ قوانین کے تحت پاکستان کا ہر شہری پیدائشی مجرم ہے، جب چاہے اس کو گرفتار کر لو، جب چاہے آپ اس پہ الزام لگا دیں، پھر ثابت بھی وہ کرے کہ میں بھی گناہ ہوں، ورنہ آپ بنیادی طور پر مجرم ہیں. یہ قوانین اس کو ہم تسلیم کریں؟ اس کو ہم نے تبدیل کرنا ہے، اور قانون بنانے کا حق پارلیمنٹ کو حاصل ہے، یہ عدالت کا کام نہیں.